Abraham, Lord, take now your son and go to the land of Moriah, and there offer him. Lord. कुर्बानी का तस्वुर कोई नया नहीं है, बल्कि ये मुक़द्दस रस्म हज़ारों साल से राइज है। ज़माने कदीम से ही इंसान मुसीबत और परेशानियों से निजात के लिए अपने अपने देवताओं के आगे कुर्बानी दिया करते थे। मुख्तलिफ मज़ाहिब और कल्चर्स में इस कुर्बानी को भेंट, बलूटान, थूसिया, यज्ञ, शिंटो और मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता था। कुर्बानी का ये रस्म उनके लिए निहायत ही मुक़द्दस था। अलबत्ता मुख्तलिफ मज़ाहिब और इलाकों में कुर्बानी करने का तरीका भी मुख्तलिफ था। कुर्बानी अलग अलग चीज़ों की दी जाती थी। जानवरों की कुर्बानी, फलों की कुर्बानी, गल्ला और शराब की कुर्बानी और इंसानों की कुर्बानी। ये तमाम कुर्बानी मुख्तलिफ महीनों और मुख्तलिफ कंडीशंस में दी जाती थी, जिसे वो अपने ही बनाए हुए खुदाओं की खिदमत में पेश किया करते थे, ताकि उनका देवता उनसे खुश हो जाए। दुनिया की तारीख में सबसे पहली कुर्बानी हाबील और काबिल की कुर्बानी को माना जाता है। बेशतर आसमानी किताबें बताती हैं कि दुनिया के सबसे पहले इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल और हाबील में किसी बात पर झगड़ा हो गया था, लिहाजा अल्लाह ने दोनों से कुर्बानी मांगी। दोनों ने अपना अपना जानवर पहाड़ की चोटियों पर पहुंचा दिया। हाबील ने कुर्बानी के लिए उम्दा मवेशियों और जानवरों को पेश किया, लिहाजा उसकी खालिस नियत की वजह से कुर्बानी कबूल हुई और आसमान से आग उतरी जिसने उसकी मवेशियों को जला दिया। मगर काबिल ने रद्दी और घटिया किस्म के अनाज पेश किए थे, चुनांचे उसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई। ये दुनिया की पहली कुर्बानी थी और कुर्बानी का यही तरीका आगे भी जारी रहा। लोग ऊंचे ऊंचे मकाम पर खुदा के हुजूर उम्दा चीज़ें पेश किया करते थे और आसमान से आग उतर कर उन्हें जला देती थी, जो इस बात का सबूत था कि उनकी कुर्बानी कबूल हो गई है। कदीम मिस्री तहजीब के अंदर लोगों का अकीदा ये था कि उनका देवता आमून रा जिंदा है और उसे भूख लगती है, इसलिए वो उसके सामने जानवर या कभी कभार गुलाम या कैदी को भी ज़बह कर दिया करते थे। कदीम मेसोपोटामिया के अंदर अक्कादियों का मानना था कि देवता अगर नाराज़ हो जाए तो कहत, जंग और जलजले नाजिल होते हैं, चुनांचा वो उन देवताओं के आगे शराब, अनाज और जानवर की कुर्बानी देते थे। कदीम यूनान के अंदर मंदिरों में बाज़ाब्ता कुर्बानगाह होती थी, जिनमें देवी देवताओं के आगे बैल, बकरे या भेड़ ज़बह होते थे, और इस कुर्बानी का मकसद शहर की हिफाजत और खुशहाली थी। कुर्बानी का सबसे इंसानियत सोज और दर्दनाक तरीका माया तहजीब के अंदर था। मायांस का मानना था कि सूरज और वक्त को जारी रखने के लिए खून लाजिम है, इसलिए वो साल में एक मरतबा अपने कबीले से एक शख्स को चुनते थे और उसे ज़िबा करने के बाद उसका दिल निकालकर सूरज देवता को पेश करते। फिरौनियों के दौर में मिस्री लोग दरियाए नील की रवानी बरकरार रखने के लिए एक खूबसूरत कुंवारी लड़की को जेवरात से सजाकर दरिया में नज़र कर दिया करते थे, जिसे इस्लाम की आमद के बाद हज़रत उमर फारूक ने ख़त्म करवाया। हिंदू मत की बात करें तो इसमें बलि का रिवाज हज़ारों साल से राइज है, जिसमें मखसूस मौके पर मुख्तलिफ चीज़ों की कुर्बानी दी जाती थी। वैदिक दौर में हिंदुओं के ख़ास इबादत यज्ञ के ज़रिया आग में जानवरों को जलाकर कुर्बानी देने का जिक्र मिलता है, जिसे अग्नि देवता को खुश करने के लिए किया जाता था। साल में एक मर्तबा शाही यज्ञ होता था, जिसमें बादशाह हुकूमत को मजबूत करने के लिए घोड़े की कुर्बानी देता था। कुछ मकामी हिंदू राजा मखसूस मौक़ों पर इंसानी कुर्बानी भी दिया करते थे। मवर्रखीन के मुताबिक उड़ीसा में जगन्नाथ मंदिर के इब्तदाई दौर में इंसानी बलि भी दी जाती थी, जिसे बाद में अंग्रेज़ों ने साल 1850 में गैर कानूनी करार देकर इसे बंद करवाया था।
افریقہ، انڈونیشیا اور جرمن قبائل اپنے اپنے دیوتاؤں کے غضب سے بچنے کے لیے نئی عمارتوں کی تعمیر یا اپنے بادشاہ کی موت کے وقت سینکڑوں انسانوں کی قربانی دیتے تھے، جو عموماً دشمن قبیلے کے ہوتے تھے۔ اس لیے تاریخ انہیں وحشی قبیلے کے طور پر یاد کرتی ہے۔ بنی اسرائیل بھی قربانی کے قائل تھے۔ جب انہیں اپنے پیغمبروں کی جانب سے قربانی کا حکم ہوتا تو آبادی سے باہر اپنے جانوروں کو پہاڑ یا کسی اونچی جگہ پر جا کر چھوڑ دیتے، اور تھوڑی دیر بعد آسمان سے آگ اترتی جو جانوروں کو جلا کر راکھ کر دیتی۔ یہ اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ قربانی قبول کر لی گئی ہے۔ اسلام سے قبل زمانہ جاہلیت میں عرب کے بہت سارے قبائل جب کسی جنگ میں کامیاب ہو جاتے تو پکڑے گئے قیدیوں میں سے وہ خوبصورت ترین شخص کو چنتے اور اسے اپنے بتوں کے سامنے زندہ ذبح کر دیتے اور اس کے خون کو اپنے سر اور چہرے پر ملتے۔ غرض یہ کہ انسانی تاریخ کی تمام بڑی تہذیبوں میں قربانی کا تصور کسی نہ کسی شکل میں موجود تھا۔ یہ کوئی رسم نہیں بلکہ اس کا رشتہ مذہبی عبادت سے جڑا تھا۔ جس وجہ سے قربانی کو امت محمدیہ پر فرض کیا گیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب اللہ نے حضرت ابراہیم کو آزمانا چاہا تو خواب کے ذریعہ آپ کو حکم ہوا کہ آپ کو اپنے عزیز بیٹے اسماعیل کو اللہ کی راہ میں ذبح کرنا ہوگا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اپنے لخت جگر سے بے حد محبت تھی، لیکن اللہ کے حکم کے آگے آپ علیہ السلام نے سر تسلیم خم کیا اور اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے۔ جب باپ نے بیٹے کو لٹا دیا اور گلے پر چھری چلانے کا ارادہ کیا تب اللہ کی طرف سے ایک غیبی آواز آئی کہ بس ابراہیم، بے شک آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام رک گئے اور نظر اٹھائی تو سامنے ایک دمبا موجود تھا۔ آپ پہاڑ سے اترے اور اس دمبے کو ذبح فرمایا۔ اس طرح اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جان بخش کر انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ اس لاشریک خدا کو انسانوں کی قربانی نہیں چاہیے جو گمراہ لوگ باطل دیوتاؤں کے سامنے کرتے ہیں۔ اس کے برعکس جانوروں کی قربانی کا یہ طریقہ سب سے عمدہ، پاکیزہ اور اعلیٰ ہے، جس میں جانوروں کو اللہ کی راہ میں قربان کی جائے اور اس کے گوشت کو غریبوں میں تقسیم کی جائے۔ حضرت ابراہیم کی قربانی کا یہ طریقہ عیسائیت اور یہودیت میں بھی موجود تھا، لیکن اس میں وقت کے ساتھ بدعات اور خرافات بھی شامل ہو گئی تھی، جبکہ اسلام کے اندر اس سنت ابراہیمی کی صحیح تصویر موجود ہے، کیونکہ قربانی کی اس سنت کو زندہ فرمانے والے خود آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، جنہوں نے اس سنت کو دوبارہ رینیو کیا، اور آج دنیا کے تقریباً ہر کونے میں لاکھوں مسلمان اس مبارک سنت کو ہر سال ادا کرتے ہیں۔ جہاں دنیا کے دوسرے مذاہب میں آج بتوں اور باطل دیوی دیوتاؤں کے آگے بے شمار کھانے پینے کی چیزیں پیش کر کے غذاؤں کو ضائع کیا جاتا ہے، جہاں پتھروں کے اوپر ہزاروں لیٹرز دودھ بہا دیا جاتا ہے، گرچہ بت کوئی نوالا منہ میں نہیں ڈالتے پھر بھی ان کے سامنے پھل اور اناج پڑے ہوتے ہیں، جبکہ اسلام قربانی کے گوشت کو مسکین، ضرورت مند، بھوکوں اور غریبوں کو بانٹ دینے کا حکم دیتا ہے، اور اسلام کی یہی فیاضی اور نوازش اسے دنیا کا سب سے خوبصورت دین بنا دیتی ہے۔ اسلام کا تصور قربانی سب سے جدا ہے۔ اسلام مال، جان اور خاندان ہر چیز کی قربانی دینے کا درس دیتا ہے، لیکن ایسے طریقے پر جس سے کسی کی حقوق پامال نہ ہو۔ اسلام کے اندر ذی الحجہ کے مہینے میں بہترین اور پاک جانوروں کی قربانی کرنے کا حکم ہے، جس کا مقصد صرف اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے اور سنت ابراہیمی کی پیروی ہوتی ہے، جبکہ دوسرے مذاہب میں صرف دنیاوی حصول، دیوتاؤں کو خوش کرنا اور موسموں میں تبدیلیوں کے لیے قربانی دی جاتی ہے۔ مسلمان 10 ذی الحجہ کو جانوروں کی قربانی صرف رضائے الہی کے لیے کرتے ہیں، جس کا کوئی دنیاوی مقصد نہیں ہوتا، بلکہ یہ عمل صرف ابراہیم علیہ السلام کی پیروی میں کی جاتی ہے، جو اس بات کا اظہار ہے کہ اے اللہ، تو نے ہم سے ہمارے جانوروں کی جان اور خون مانگے ہیں، ہم بخوشی اسے دینے کے لیے تیار ہیں۔ صرف یہی نہیں، اگر تو ہم سے ہمارا جان اور ہمارا خون مانگے گا تو ہم اس سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔